تشریف فرما ہو چکی ہی پیر طریقت رہبر شریعت قلندر دوران مخلص فی اللہ صفہ سدار عقیدہ ختم نبوت سرزادہ والی شاہ سرزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار انشاءاللہ تعالی آنے والے تمام عقیدہ مندوں کو دم اور دبا اور اس کے بعد انشاءاللہ تعالی ملاقات کریں گے جتنے بھی وہاں ہیں تمامی احباب سب بادشاہ سرکار کی طرف متوجہ ہو جائیں انشاءاللہ بھی دم اور دبا کا سلسلہ شروع ہونے والا ہے بادشاہ سرکار خصوصی دم دبا اور خصوصی ملاقات کریں گے اور اس کے ساتھ ساتھ اعلان سماعت کر لیں انشاءاللہ تعالی 15 نومبر 15 نومبر بروز اتوار دن 11 بجے جوہر آباد میلہ گروڈ کے اندر ایک عظیم و شان عالمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس ہوگی جس میں خصوصی خطاب صبح سلار عقیدہ ختم نبوت سرزادہ والی شان سرزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار فرمائیں گے آپ تمام آباد جہاں جہاں تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے ہر اس شخص کو دعوت ہے کہ جس نے میرے آقا کا کلمہ پڑھا ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ چونکہ حضور کے ناموس کے لیے حضور کی عزت کے لیے حضور کے ختم نبوت کے لیے انشاءاللہ تمام لوگ آئیں گے نا انشاءاللہ ہاتھ اٹھائیں اور اس نعرہ لگائے تاج دار ختم نبوت تاج دار ختم نبوت انشاءاللہ تعالیٰ 15 نومبر بروز اتوار دن 11 بجے حضور صفا سلار عقیدہ ختم نبوت کے ساتھ حضور کی ناموس کے لیے حضور کی عزت کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ اکٹھے ہو کر حضور کی ختم نبوت کا نعرہ بلند کریں گے دعا ہے اللہ تبارک تعالیٰ حضور صفا سلار عقیدہ ختم نبوت شہزادہ والی شان شہزادہ خطیب حسین علی بادشاہ سرکار کا سایہ عالم اسلام کے مسلمانوں پہ قائم اور دائم فرمائے